اب آپ کو مولانا سید احمد الحسینی سعید القادری صدر قادریہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن مخاطب کریں گے مولانا سید احمد الحسینی سعید قادری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ڈائس پر تشریف فرما ڈگنیٹریز اور میرے پیارے بھائیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہندوستان کا جو اصلی چہرہ ہے جو ہندوستان ایک گلدستہ ہے وہ گلدستہ آج ہندوستان میں نظر آ رہا ہے جہاں پر آپ دیکھتے ہیں جنتر منتر ہے کہ یہاں دارالسلام کا میدان ہو چاہے مسلمان ہو ہندو ہو ہر کوئی اس NRC کے خلاف میں آواز بلند کر رہا ہے اور مودی حکومت کو یہ آواز دیتے ہیں کہ ہندوستان زندہ تھا زندہ ہے زندہ رہے گا اور جو اپنی ڈگری پیش نہیں کر سکتا وہ کہتا ہے کہ آپ کو اپنے دستاویزات پیش کرنے ہوں گے تو آج ہم اس CAA یہ ہماری سٹیزنشپ امینڈمنٹ ایکٹ کو NPR کو NRC کو ریجیکٹ کر اعلان کرتے ہیں اور اس میدان میں یہی پر نہیں بلکہ نقیب ملت آپ ہمیں آواز دیجئے ہر گاؤں کو ہر ضلع کو گلی میں شہر میں آپ جہاں بلائیں گے ہم آ جائیں گے آپ کے ساتھ آواز لگانے کے لیے تیار ہے اور یہ NRC جو آسام میں ہوئی آپ نے دیکھا ملک کے پریسیڈنٹ آف انڈیا فخر الدین علی احمد کے خاندان کو NRC سے نکال دیا گیا ان کے پاس برابر ڈاکومنٹس نہیں ہونے کی بات کہی تو آپ کیا سمجھتے ہیں اے مودی صاحب آپ بولیے دیکھ کے بولو مودی دیکھ کے بولو یہ گلی کوچہ میں یہ غریب چاہے ہندو ہو کہ مسلمان ہو امیر شاہ بولو یہ ڈاکومنٹ کہاں سے لائیں گے تم چاہتے ہو کہ ان سے شہریت چھین لے تو یاد رکھو یہ جمہوریت ہے وہ تمہاری کرسی چھین لیں گے اور یہی عزم کے ساتھ میں ہم یہاں سے جائیں گے کہ جب تک یہ قانون واپس نہیں لیا جائے گا ہم چین سے بیٹھے نہیں اس کے خلاف میں جب تو جہد کریں گے احتجاج کریں گے میں اپنی اس تقریر کو ختم کرتا ہوں میرے ساتھ نعرہ لگائیے ہندوستان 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 ہندوستان